मैंने तो निकाह किया है, वो मेरी बेगम ने अपने अकाउंट पे वीडियो डाल दी है। वो इतनी खुश है कि वो हर वीडियो 10, 15, 20 मिलियन तक चली गई है। सर मेरा तो जो इंस्टाग्राम है वो 575 फॉलोअर है मेरे, वो 30,000 हो गया फॉलोअर। क्या हमने रात को एक वीडियो डाली, वो मेरी बेगम का ही अकाउंट था अंबर का, तो वो वायरल हो गया और फिर आप भी मेरे सामने आ गए। लाइनें तो सारे बुढ़े मार दें मेरी लग गई। हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में, ये जितनी यंग जनरेशन है, लड़कियों को आई लव यू भी कहती है, उसे प्यार मोहब्बत भी, लेकिन वो शादी की तरफ नहीं जाती। ऐसा ही है ना, तो हमें भी इस उम्र में, मुझे तो निकाह की तरफ जाना चाहिए था ना। ये एज डिफरेंट हमारे मुल्क में चल पड़ा है, ऐसा बाहर सर ऐसा नहीं है। और जो दिल जवान होवे और अल्लाह ताला ने क्या सेहत अच्छी दी हुए, तो ਤੁਹਾਨੂੰ अगर हिम्मत है तो कर लो। जी मुझे बहुत अच्छा लगता था उस टाइम भी, शर्म भी बहुत आती थी, लेकिन अब तो और अच्छा लगता है। फूल वगैरह नहीं दिया, बस ऐसे करके किया था उन्होंने प्रपोज। कैसे? ऐसे करके। शादी इस तरह की हो जिसमें थोड़ा सा एज डिफरेंस ज़्यादा हो, तो सोसाइटी में स्पेशली आपके रिलेटिव, फैमिली और जो कजन्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, वो क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो आपको कोई इस तरह का इशू है या नहीं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट ज़िया आफ्ताब। नाज़रीन, हम अक्सर सुनते हैं कि मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता और मोहब्बत की कोई उम्र नहीं होती। हम कहते थे कि यार ये ऐसी बातें हैं, लेकिन हकीम बाबर साहब ने इसको अमली तौर पर साबित कर दिया है कि वाकई मोहब्बत की कोई उम्र नहीं होती और मर्द कभी भी बूढ़ा नहीं होता। हकीम बाबर साहब मौजूद हैं, इनसे जानेंगे कि ये जो मार्का इस उम्र में उन्होंने सरअंजाम दिया है, इसके पीछे क्या मुहरकात हैं, क्या उनके दिल की ये ख्वाहिश थी या किस्मत का इशारा था या फिर उनका कोई हकीमी नुस्खा था जो ये मार्का उन्होंने सरअंजाम दिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का। सर कोई रोशनी डालें इस जो आपने मार्का सरअंजाम सर मैं तो कहता हूँ ये अल्लाह की तरफ से तय था। मेरी उम्र में कई लोग जो होते हैं वो शायद करना चाहते हैं, को उनका कोई सबब नहीं बनता ना, तो अल्लाह ताला ने मेरा सबब बना दिया बस। लेकिन आपकी जो एक एज है, मतलब जिस तरह सोशल मीडिया पे, लेकिन देखने में आप इतने नहीं लगते, और सोशल मीडिया पे अक्सर चल रहा है कि जी 60 प्लस हैं आप। सोशल मीडिया का जो जिन है ना वो कभी काबू में आ नहीं सकता। लेकिन जो आपने जिस तरह एक शादी की है कि 70 साल और फिर वो 22 साल, ये जो एज डिफरेंस है, इस वजह से आप माशाल्लाह आपने इतनी फेम पाई है और इतने वायरल आप हो चुके हैं। इसका मुझे रीज़न बताएं कि ये इतने एज डिफरेंस ये कैसे आप? सर मेरा अंदाज़ा कि इसका एज से कोई एज डिफरेंट तो है, लेकिन वायरल होने की वजह शायद एज नहीं है। मैं समझता हूँ कि बड़े लोग इस तरह के काम करते हैं, ये खास कोई अल्लाह ताला का करम था। क्या हमने रात को एक वीडियो डाली, वो मेरी बेगम का ही अकाउंट था अंबर का, तो वो वायरल हो गई। सही है। आप भी मेरे सामने आ गए, लोग आ गए। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, इंटरव्यू ना देना भी तकब्बर की निशानी है। चाहे मैं नहीं देता, मैं फ़ोन नहीं सुनता, ऐसा अल्लाह माफ़ करे, तो मुझे वो भी कहता, मैं कहता अच्छा यार अच्छे से सवाल करो, जवाब ले लो। तो मेरा अंदाज़ा है कि ये अल्लाह ताला की तरफ से तय था। मैंने देखे ना दफ्तर में लिख के लगाया हुआ है फाबी इला रब्बिकुमा, तो बेशक, तो मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि अल्लाह ताला जो करेगा बेहतर करेगा। तो शायद मेरे नसीबों में था। लाइनें तो सारे बुढ़े मार दें। बिल्कुल ठीक है, मेरी लग गई। अच्छा, मुझे बल्कि मैं ये भी पूछना चाहूँगा कि ये जो भाभी हैं, ये मतलब मैं अब डायरेक्ट मैं कहूँगा कि आपने मतलब कैसे कोई डोरा डाला, कैसे फंसाया उनको? सर जी मैं बताता हूँ, पाकिस्तान में हर लड़की, मेरा अंदाज़ा है कि प्यार इश्क मोहब्बत के अलावा अगर उसको ये कहा जाए ना मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, तो वो आपको ज़्यादा इज्जत देगी। हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में, ये जितनी यंग जनरेशन है, लड़कियों को आई लव यू भी कहती है, उसे प्यार मोहब्बत भी, लेकिन वो शादी की तरफ नहीं जाते। जी ऐसा ही है ना। बिल्कुल तो हमें भी इस उम्र में, मुझे तो निकाह की तरफ जाना चाहिए था ना, जो नबी की सुन्नत भी है और अल्लाह का हुक्म भी है। सही है। तो अब आवाम जो समझती है वो उनका अपना लेना देना है। तो मैं समझता हूँ कि मैं खुश हूँ, दोनों बीवियाँ घर हैं। अच्छा, दूसरी शादी है ये आपकी? दूसरी शादी मेरी दूसरी है, 4 बेटे हैं, मेरा बेटा बिकर उसमें पढ़ता है। अच्छा माशाल्लाह। तो अच्छा मुझे ये बताएं कि ये भाभी जिससे अभी आपने शादी की है, माशाल्लाह 22 साल उनकी एज है, तो पहली बार 22 साल नहीं है, 26 साल है। अच्छा 26 साल। वो तो टीवी वालों ने 22 साल कर दी है। 26 साल भी हो, फिर भी एज डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन सर देखिए एज डिफरेंट हमारे मुल्क में देखा जा रहा है। देखिए मैं अफ्रीका के 5 मुल्क देख चुका हूँ। ठीक है, और उनमें एज डिफरेंट नहीं है सर। ये हमारे साथ उज़्बेकिस्तान है सर, हमारे मुसलमानों का बहुत मजबूत मुल्क है तुर्की। तो सर उधर तुर्की जो है वो 20-22 साल की लड़की शादी करती है। मराकश दुनिया की खूबसूरत लड़कियाँ हैं,
اور دیکھیں 22-24-25 سال عمر ہے, جو ان کا خامد ہے 50 سال پلس ہوگا. یہ ہمیں لے بیٹھی ہے ایج ڈفرینٹ, ہمارے ملک میں چل پڑا ہے ایسا بات سر, ایسا نہیں ہے. ہاں آپ کی بات یہ بھی ٹھیک ہے. جنہوں دل جوان ہوئے ٹھیک ہے, اور اللہ تعالیٰ نے کیا صحت اچھی دیتی ہوئے تو تمہیں اگر ہمت ہے تو کر لو, اور جنہوں کی نہیں ہو رہی ہیں وہ میرے تے پا دیو. بالکل ٹھیک ہے. نوجوان پورے پاکستان میں جتنے رشتے نہیں ہو رہے حکیم بابر کی ذمہ داری ہے بھائی, میں معافی چاہتا ہوں, جنہوں نے نہیں ہو رہی ہیں میری ذمہ داری پا دیو. اچھا حکیم صاحب یہ بتائیے گا کہ بھابھی کو آپ نے فرسٹ ٹائم کہاں دیکھا؟ ادھر جب کام کرتی تھی ادھر, تو پھر ادھر ہی دیکھنا تھا. اچھا تو کیا مطلب آپ نے کیا فیل کیا جب آپ نے فرسٹ ٹائم ان کو دیکھا؟ تو پہلے ہی آپ نہیں ایسا تو نہیں ہوا, ظاہر ہے وہ کام کرتی تھی, اس کو پہلے ڈیورس ہو چکی تھی ٹھیک ہے. تو میں اور میرے پاس کافی لوگ آتے ہیں, تو ڈیورس زدہ لڑکی کو نا اس معاشرے میں شاید عزت کی نگاہ سے دیکھا ہی نہیں جاتا. بڑے بڑے امیر گھر کی لڑکیاں ڈیورس لے کے بیٹھی ہوئی ہیں. میں بہت, آپ کے ارد گرد بھی بہت ہوں گے, آپ کوئی بندہ نہیں جو دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہے نہیں جی ہمارے ارد گرد کوئی لڑکی نہیں ہے. 8-8 سال ہو گیا شاید, ایک لڑکی کو 25 سال میں طلاق ہوگی, 10 سال ہو گیا, 35 سال کی ہوگی. ابھی بھی اس کے گھر والے یہ سوچتے ہیں کہ بندے منڈے کا مکان اپنا ہونا چاہیے. سر ایسا ممکن نہیں ہے. صرف اچھا کیئر کرنے والا بندہ دیکھے اور نکاح کر دیں. سر اس کے نکاح میں اگر برکت ہوئی تو اللہ تعالیٰ دے دے گا نا اس کو اپنا گھر. کتنی ہمارے معاشرے میں نے بڑی رپورٹیں پڑھی ہیں, ایج اوور ہو گئی ہے لڑکی. جی بالکل ایسا ہی ہے نا. میں نے بھی تو نکاح ہی کیے نا, تو یہ نکاح کے پہلے دن کی برکت ہے نا کہ میں وائرل ہو گیا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. یا اس کے نصیب تھے میں وائرل ہو گیا. بڑیاں شادیاں ہوتی ہیں, بہت شادیاں ہوتی ہیں, لیکن آپ کا کہنا ہے سارے جو انٹرویو لینے آتے ہیں کہ جتنی ہوئی ہیں وہ ایک طرف, آپ کی ایک طرف. یہ نکاح کی برکت ہے, یہ نکاح کی برکت ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ جب آپ فرسٹ ٹائم آپ نے ان کو دیکھا, آپ کو کیا فیل ہوا؟ کوئی آپ نے پرپوز کیا, کوئی پھول وغیرہ دیا, یا کوئی سال 1.5 سال آپ نے مطلب کوئی ڈیٹ شیٹ کی اس کے بعد پرپوز کیا؟ نہیں کوئی ڈیٹ شیٹ نہیں سر. صبح آنا ہے, شام کو اس نے جانا ہے. اس سے اس کی امی سے بات کی, آپ نے خود اس سے بھی بات کی. اس کی امی نے کہا جی پہلے اپنی بیوی کو بنائیں. اچھا, کیونکہ آپ پہلے سے 4 بچے ہیں, اپنی بیوی کو بات کریں. جب اپنی رات کو ایک انٹرویو میں میری دوسری بیوی بھی ساتھ تھی. لوگوں کا یہ اصرار تھا کہ آپ نے چوری کی ہے, اس کو پتہ نہیں ہے ٹھیک ہے. وہ عباست جو ہے نکاح ایپ والا, اس کے پروگرام کا پہلا تھا نا, دونوں کھڑی تھی ٹھیک ہے. تو دوسری بیوی نے کہا جی میں نے خود کروائی ہے, اور یہ میری چھوٹی بہنوں کی طرح ہے, مت کہو یہ سوتن ہے. لفظ نہیں نا اچھا سوتن کا, تو میں نے خود کرائی ہے. اور میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ اس عمر میں مجھے کوئی یہ بتائیں کہ ان کا کوئی چکر چل رہا ہے. اس کا بہتر حال یہی تھا کہ ان کا نکاح کر. اچھا, تو جب اور یہ بھی آپ کہہ لیں کہ نکاح نہ ہوگا تو روئے گا, جی اسے کر دیں پھر ہوتا رہے. ایسا ہی ہے نا. ہاں نا, بالکل ٹھیک ہے. تو جب بھابھی کو آپ نے پرپوز کیا, رشتہ مانگا ان کے گھر سے, تو بھابھی کو آپ میں سب سے زیادہ کیا چیز پسند آئی؟ آپ کا اخلاق یا کوئی مطلب وہ نہیں, وہ آپ وہ دیکھو, وہ تو کہتی ہیں مجھے ادھر جو خواتین آتی ہیں جاتی ہیں, آپ کا رویہ بہت اچھا تھا. وہ میرا ایک نا چھوٹا سا پیغام ہوتا تھا کہ جو معاشرے جو ہے لڑکیوں کی رسپیکٹ نہیں کرتے, عورتوں کو عزت نہیں دیتے, وہ رل جاتی ہیں. تو آپ ہمارا بھی حال دیکھ لیں کیا. صحیح کہہ رہے ہیں. اور اگر ہم جاتے ہیں یورپ یا امریکہ کینیڈا کی مثال دیتے ہیں, تو ادھر عورتوں کے اپنے ایک حقوق ہیں, ٹھیک ہے, آپ ان کے خلاف بات نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو ادھر دیکھیے نا ہمارے ذہن میں وہ 400 سال پرانا رسم و رواج چل رہا ہے. خیر سیر گنجا ہوئے تو ٹوپیاں بڑیاں, یہی ہے نا, اور اس کو پاؤں کو جوتا سمجھا جاتا ہے. تو یہ گندی سوچ ہے, اس کو میں سمجھتا ہوں بائیکاٹ کرنا چاہیے. عورت کی ایک اپنی رسپیکٹ ہے, اس کو اس کا مقام دیں اسے. اگر کوئی طلاق یافتہ عورت ہے اور آپ صاحب حیثیت ہے تو اسے نکاح کریں, بجائے اس کے کہ آپ اسے ریلیشن شپ میں, دوستی میں, پیار سے محبت یا وہ کیا کہتے ہیں سہیلی بنا لیں. تو آپ اسے یہ بھی کہہ سکتے ہیں میں آپ سے نکاح کر لیتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بڑے لوگ نکاح کرتے ہیں, بس میرا یہ ہوا کہ میں نے چھپ کے نہیں کیا, میں پھڑیا گیا بس اور وائرل ہو گئے. آپ کے ارد گرد یا میرے ارد گرد میں دعوے سے کہتا ہوں بہت لوگ ہیں چوری کی ہوئے. ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے. ہمت نہیں ہے سامنے لانے کی. جی بالکل ٹھیک. میں نے کہہ دیا میں ٹھیک ہے کر سامنے لاتا. اچھا حکیم صاحب, ہماری سوسائٹی میں اکثر ایک یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو حکمت کے لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ عام لوگوں سے زیادہ صحت مند ہوتے ہیں, ہیلدی ہوتے ہیں. ابھی آپ نے کہا کہ آپ کی وائف نے خود کہا ہے کہ آپ شادی کر لو, یہ آپ واقعی کر رہے ہیں یا آپ کی بیوی نے بھی یہی کہا کہ ٹھیک ہے میرے مگنو لتا؟ نہیں ایسا بالکل نہیں ہے, وہ بہت اچھی ہے اور واقعی بہت اچھی ہے. اس نے میرا بڑا ساتھ دیا. اس نے کہا جی آپ نکاح کریں میں آپ کے ساتھ ہوں. میں نے کہا جی آپ چینلوں والے یا پاکستان میں ایک نیا شور مچ گیا ہے کہ حکیم صاحب نے کی کیتا ہے, پہلی بیوی پتہ نہیں کس حال جو ہے. دیکھیے پاکستان کے علاوہ آپ سعودی عرب چلے جائیں, عرب میں تو 1 2 3 4 4 بیویاں موجود ہیں اور ان کے بچے بھی موجود ہیں, تو ادھر برا نہیں سمجھا جاتا. ادھر تو فون کرنے والے مبارکباد نہیں دیتے ہیں, آئے تیرنا بہت برا آیا,
اللہ تعالیٰ تیرے دے کرم کرے, رونے پٹنے پا لیندے ہیں. اب وہ اپنے گھر رشتہ داروں کو کہتی ہے میں خوش ہوں, ہم دونوں کٹھی ہیں, خدا کا نام ہے آپ تو چپ کر جے, آپ کو کیا ہو گیا. اچھا حکیم صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے ماشاءاللہ نکاح کیا ہے, نیک عمل کیا آپ نے, مبارکوں کے زیادہ فون آ رہے ہیں یا نسخہ جات؟ میں نے آپ کی کسی پروڈکٹ کی تشہیر نہیں کی اور نہ ہی میں اس طرح ہوتے ہیں عوام, مطلب آپ ماشاءاللہ ابھی تک آپ کے سامنے یہ آیا بندہ, مبارکباد یہ کیا ہے, چلا گیا. اچھا, اور دیکھ لے کوئی مٹھائی دے ٹھیر نہیں ڈگے ڈبے لگے, وہ آیا السلام علیکم ویڈیو بنانی چلے. پہلے مبارک دیتے ہوں گے, بعد میں پوچھتے ایک ہوں گے کہ ویڈیو نسخہ بھی بتا دیں. لیکن دیکھیں جی لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ فیم ملا ہے تو اس کا فائدہ اٹھائیں. میری آپ کسی ویڈیو میں نہیں دیکھیں گے, کسی مجموعے کو میں نہیں, آپ کے ویڈیو پہ میں نہیں یہ کہوں گا کہ ظاہر ہے ابھی میرے پاس بار بار جگہ نہیں ہے کہ میں لوگوں کو ادھر بلاؤں, تو میں سارا دن ادھر میری چیک کروں گا تو ادھر ہی بیٹھوں گا, ٹھیک ہے, یہی کہوں گا. تو آپ کو دیکھیے یہ لگی ہوئی ہیں, یہ دیکھیں کرشی کی ہمدردی کی دوائیں لگی ہوئی ہیں, یہ مختلف کمپنیوں کی لگی ہوئی ہیں. اور میں نہیں کہتا کہ ہو یہ دیکھیں, مجھے کوئی ضرورت نہیں کہنے, مجھے ضرورت نہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو رزق مقدروں میں لکھا ہوا ہے وہ مجھے مل جائے, ٹھیک ہے, تو میں اس طریقے سے نہیں کمانا چاہتا. صحیح ہے. اچھا ہماری نوجوان نسل اکثر ہم دیکھتے ہیں 25 سال 30 سال 35 سال میں جب وہ شادی کرنے لگتے ہیں, ان کے ماں باپ ان کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہ مینٹلی سٹریس میں چلے جاتے ہیں, یار پتہ نہیں کیا ہوگا, ہم کیا کریں گے. مینٹل سٹریس کے علاوہ آپ مطلب ان کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ دیکھیے مینٹل سٹریس کے علاوہ میں بتاؤں, ہم اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے. پاکستان ان ملکوں میں شامل ہے جہاں ادھر پتہ نہیں ہے کہ کھانا کب اور کیسے کھانا ہے. ایسے ہی ہے, ہم بے وجہ کھانا کھاتے ہیں, بے وجہ بوتلیں پیتے ہیں, کولڈ ڈرنکس پیتے ہیں, تو اس کا سائیڈ افیکٹ تو آئے گا نا سر. اب ہم کہتے ہیں کہ گورے لمبی عمر تک جین لیں گے, تو وہ تو 70-80 سال میں جا کے بیمار ہوتے ہیں. تو جب ہم رات 1 بجے برگر کھا لیں گے, 1 بجے پیزا کھا لیں گے, اور اس کے بعد پیپسی کے 2 گلاس پی لیں گے, تو بعد میں ہم کہیں گے یار صحت خراب ہے. ابھی دیکھیں نا پوری دنیا میں لوگ شاید اتنے پکوڑے سموسے نہیں کھاتے جتنے رمضان میں ہم کھاتے ہیں. تو یہ یار تک بنتا ہے پکوڑے سموسے تلی ہوئی چیزیں کلو کھا جائے. ابھی دیکھیں صبح پہلا مریض بھی ہمارا میدے کا تھا, دوسرا بھی تیسرا بھی پکوڑے سموسے کھاتے ہیں. ہاں وہ تو رمضان ہے, کھانے پڑتے ہیں. تو سر اپنی صحت کا آپ نے خود خیال رکھنا ہے. تو اگر آپ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں تو اس معاشرے میں 2-2 3-3 بیویاں تو سر عام ہیں, ہمارے بھی ادھر ہیں, لیکن وہ میری طرح بس ان کی ویڈیو نہیں بنی, میری بن گئی. ٹھیک ہے. اچھا آپ کے جو دوسری شادی, آپ نے کہا کہ آپ کی دوسری شادی ہے, تو پہلی بیوی سے آپ کے کتنے بچے ہیں؟ 4 بچے. 3 بیٹی 1 بیٹا. اچھا ٹھیک ہے. تو اب کا کیا پلان ہے؟ کوئی ہاں اللہ نے دیا تو ٹھیک ہے, بسم اللہ. مطلب آپ تیار ہیں؟ میں چاہتا ہوں اس عمر میں بھی ایک بیٹا اٹھایا ہو یا بیٹی اٹھائی ہو. یہ نہیں, تو آپ کے جو دوسرے بچے ہیں وہ اب کہہ رہے ہیں کہ وہ ابھی کناؤس میں پڑھتے ہیں, بڑی کلاسز میں پڑھ رہے ہیں, تو وہ نہیں کہیں گے کہ مطلب وہ نہیں کہیں گے کہ پاپا اب تو ہماری شادی کی ایج ہے, آپ نے بچہ پیدا کر. نہیں ایسا کچھ بھی نہیں. میں آپ کو پھر مثال دوں گا عرب کی اور افریقہ کی, کہ وہ بچے شادی شدہ ہیں, اپنے شادی شدہ ہیں, تو ان کے پھر بھی نہیں, وہ بات آپ کی ٹھیک ہے, وہ چلیں عرب اسٹیٹ یا یورپ کو آپ ہماری سوسائٹی کو دیکھ رہے ہیں نا, بات نہیں, کوئی بات نہیں. اچھا آپ بہت سے لوگ ہیں سر میرے, محبت کی تو ڈرنا کیا. ہاں محبت کی, پیار کیا تو ڈرنا. ہاں پیار کیا تو ڈرنا کیا. اللہ کا کرم ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میں جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں, جس کو چاہوں تو بے اولاد رکھتا ہوں. اگر میری قسمت کو اولاد ہے تو کوئی نہ کوئی بہانہ بننا تھا یا بنے گا. بے شک. اچھا لوگ ہماری سوسائٹی میں اکثر کرٹیسائز بھی کرتے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کرٹیسائز کو؟ کوئی بات نہیں, جس کے پاس پھول ہوں گے وہ پھول بانٹے گا, بالکل ٹھیک. جس کے پاس کانٹے ہوں گے وہ کانٹے بانٹے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا حکیم صاحب آخر میں ہماری نوجوان نسل کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کہ اگر محبت کرنی ہے تو مستقل مزاجی سے کریں, اور یہ سوچ کے ڈائٹ کا بھی خیال رکھیں. ہاں نہیں, مستقل محبت ہو تو مستقل مزاجی سے ہو. وہ کھانا تو وہ آپ نے وہی کھانا ہے جو 3 ٹائم ہے, وہ ٹائم سے کھا لیا کریں. بے وجہ کھانا نہ کھائیں. اچھا بے وجہ کھانا نہ کھائیں, بے تکا کھانا نہ کھائیں. پوری دنیا میں لوگ کھانا کھاتے ہیں, لیکن جس طرح ہم کھاتے ہیں تو پھر ظاہر ہے پھر آپ نے بیمار ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے. ابھی دیکھیں نا, میں اگر میرا ویسے جو 3 ٹائم کا کھانا ہے تو صبح دوپہر شام 1 روٹی ہے بس. ٹھیک ہے. تو اور واک بہت زیادہ ہے اور دودھ وغیرہ یا فروٹ چلتا ہے. تو میں دیکھتا ہوں میری عمر میں اکثر لوگ جو ہے نا وہ بے وجہ کھانا کھا کے بیمار ہیں. اگر آپ نے بیماریوں سے بچنا ہے, جیسا کہ میں بڑی 45 ممالک دے چکا ہوں, تو میں نے اس پہ بڑی سرچ کی ہے یہ صحت مند کیوں ہے. اس میں جرمنی ہے, آسٹریلیا ہے, تو وہ لوگ صحت مند ہیں نا.
स्वीडन है, नॉर्वे, डेनमार्क सेहतमंद है ना, स्पेनिश सेहतमंद है, इटालियन सेहतमंद है। बिल्कुल सही कह तो रहे हैं वो आप। खाना उतना खाते हैं जितनी ज़रूरत है। ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा ना। हम हाँ जी, मेरा दादा है, हम ज़रूरत से ज़्यादा खा के बीमार हैं। हकीम बाबर साहब, आपने खबरनामा टीवी को वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, इस वक्त भाभी भी हमारे साथ मौजूद हैं और इनसे हम क्वेश्चन पूछेंगे, इनसे पूछेंगे कि यहाँ पे जब वो जॉब करती थी और हकीम साहब की नज़रें उन पर पड़ती थी तो वो कैसा फील करती थी। जी, मुझे बहुत अच्छा लगता था उस टाइम भी, शर्म भी बहुत आती थी, लेकिन अब तो और अच्छा लगता है। अच्छा, हमारे नाजरीन को ये भी बताइएगा कि जब हकीम साहब ने आपको को प्रपोज़ किया तो कोई फूल वगैरह भी दिया, जब जस्ट वैसे ही प्रपोज़ कर दिया? नहीं, फूल वगैरह नहीं दिया, बस ऐसे करके किया था उन्होंने प्रपोज, कैसे? ऐसे करके। नहीं, आई लव यू। हाँ जी। सर इस उम्र में तो प्रपोज करना बनता नहीं सी। अच्छा, तो फिर आपने क्या कहा? मैंने कुछ नहीं कहा, कहती है मेरे को पूछ के दसांगी। मैंने कहा मम्मा से पूछ के बताऊंगी। अच्छा, तो फिर अच्छा मुझे ये बताएं कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपका निकाह हो गया। तो हमारी सोसाइटी में अक्सर देखा जाता है कि जब एज डिफरेंस हो, शादी इस तरह की हो जिसमें थोड़ा सा एज डिफरेंस ज़्यादा हो, तो सोसाइटी में स्पेशली आपके रिलेटिव्स, फैमिली और जो कज़न्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, वो क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो आपको कोई इस तरह का इशू है या नहीं? नहीं नहीं, अल्लाह माफ़ करे, मेरे कज़न ऐसे नहीं, मेरी फैमिली बहुत अच्छी है, उन्होंने कोई बात नहीं की। अच्छा जी। मेरी खुशकिस्मती है ना, कोई गल नहीं हुई। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, मुझे आखिर में ये बता दीजिए कि आप जब हकीम साहब को आप भी पसंद करती, तो हकीम साहब की पर्सनैलिटी में ऐसी क्या चीज़ थी जिसने आपको अट्रैक्ट किया? सबसे पहले इनकी हाइट मुझे बहुत अच्छी लगती है, और बस इनकी हाइट मुझे अच्छी लगती है, पर्सनैलिटी वाइज भी बहुत अच्छे हैं। और हकीम साहब का जो एटीट्यूड है वो? इनके अंदर वो चीज़ नहीं है, तकब्बुर वगैरह नहीं, अल्लाह माफ़ करे, ये बहुत सुलझे में इंसान है। अच्छा, और आखिर में हमारी बहनों को जो हमारी सोसाइटी में रहती हैं और उनकी एज बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो इसी उसमें मतलब अपना टाइम गुजार देती हैं कि वो कहती हैं कि हमारे मैच मेकिंग कोई रिश्ता आए, एज के मुताबिक रिश्ता आए, उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगी? देखिए जी, उनके लिए हम दोनों का एक ही पैगाम है, वो भी बताएगी, मैं भी बताऊंगा कि रिश्ते ना होने की वजह जो है वो दोनों तरफ से मेरा अंदाज़ा डिमांड ज़्यादा होती है। अभी देखिए, मैं अक्सर मेरे पास जो लोग आते हैं उनका यही डिमांड होता है, चाहे लड़की तलाक याफ्ता है, लड़के का घर भी अपना होना चाहिए किसी भी उम्र में है, और वो पहली दफ़ा घर लड़की के नाम भी लगवा दें। सर ऐसा पूरी दुनिया में नहीं होता, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। बाहर का रिश्ता होना चाहिए, लड़का वेल सेटेड होना चाहिए। क्या आप 25 साल में वेल सेटेड थे या मैं 25 साल में वेल सेटेड था? नहीं होता ना सर, ये तो लर्निंग एज होती है सारी। तो मेरा अंदाज़ा अगर दोनों ख़ानदान बैठ के मसले का हल निकालें तो बड़ी लड़कियों की शादी हो जाए, और हम भी ये चाहते हैं कि निकाह को आम किया जाए। जी जी, बिल्कुल ऐसे ही है। हमारा भी, हम दोनों का यही मैसेज है मियाँ बीवी का कि आप निकाह को आम करें और रिलेशनशिप से बाहर निकलें। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। नाजरीन, खबरनामा टीवी से अपने होस्ट ज़िया आफ्ताब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।